السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدثر محمدی, پاکستان, گجرانوالہ. میرا سوال یہ ہے کہ میرا شعبہ ہے کپڑے سلائی کا. ہمارے ادھر ایک کالر ملتا ہے جو قمیض کو لگتا ہے, جینٹس سوٹ کو, اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کالر. کمپنی کا نام ہے مدینہ. ادھر ہمارے جو مارکیٹ میں نا بڑی پریشانی ہے, وہ چٹ جو چٹ نیچے پھینک دے ذرا بھی, وہ کہتے ہیں جی آپ بہت گستاخ ہو, مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, شہر کا نام ہے, تو آپ یہ برہمتی کرتے ہو, یہ گناہ کرتے ہو. تو میرا سوال یہی تھا کہ یہ ذرا رہنمائی میری ہو جائے ذرا, کہ یہ گناہ کا کام تو نہیں. میرے بھی دل میں تھوڑا سا بھی یہ پریشانی ہے کہ اللہ نہ کرے علم کی کمی کی وجہ سے یہ نہ ہو کہ گناہ ہو. تو یہ رہنمائی فرمائیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں, ان کا سوال یہ ہے کہ یہ کپڑے پہ کوئی چیز لگاتے ہیں, کالر سلتے ہیں, اس کا استعمال کرتے ہیں, اس میں کہیں پہ لفظ مدینہ لکھا ہوا ہے, یہ شاید کسی کمپنی کا نام ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ان کو ٹوکتے ہیں, اعتراض کرتے ہیں کہ یہاں پہ لفظ مدینہ لکھا ہوا ہے اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر کا نام ہے, تو اس طرح سے توہین ہے, یہ توہین کی بات ہے, آپ کو یہ نہیں پہننا چاہیے. تو ان کا پوچھنا یہ ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط. تو دیکھیں, لفظ مدینہ یہ ایک شہر کا نام ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا نام نہیں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک شہر کا نام ہے. آپ وہاں رہتے تھے لیکن وہ ایک جگہ کا نام ہے, ایک شہر کا نام ہے. اس لیے اگر شہر کا نام کسی نے کہیں کپڑے پہ لکھ دیا, کچھ کر دیا, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب جو ہے وہ نبی کی توہین ہوگی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو لفظ مدینہ لکھ رہا, مدینہ کا مطلب شہر ہوتا ہے, تو مدینہ کا لفظ اگر کسی نے کہیں پہ لکھ دیا ہے تو کسی کمپنی کا نام ہے, اس کا نام اپنا اس نے لکھ دیا مدینہ, تو کپڑے پہ لکھ دیا یا کہیں پہ لکھ دیا, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ بے حرمتی ہو رہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. وہ شہر کے نام ہے, جگہ کا نام ہے. تو ایسا نہیں کہ وہاں پہ لفظ محمد کوئی لکھا رہا ہے, اللہ کے وسلم کا نام کوئی لکھ رہا ہے, یا اللہ کے نبی وسلم کی کوئی اور چیز ہے وہاں پہ درج کی جا رہی ہے, اللہ کے وسلم کا کوئی فرمان ہے, قرآن کی آیت ہے, کوئی حدیث ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. بلکہ وہ ایک شہر کا نام ہے, وہ نام صرف وہاں پہ لکھا ہوا ہے. صرف اتنی سی بات پہ یہ کہنا کہ نہیں وہ توہین ہو رہی ہے, یہ غلط بات ہے, ایسا نہیں کہنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.